درآدم فلم میں اس طرح بھی پسٹل تیار کیے جا سکتے ہیں کہ جس بندے کے ہاتھ ایک ہو تو اس کے لیے اسپیشل اس طرح پسٹل تیار کیا جاتا ہے جو اسپیشل ایک ہاتھ کے لیے بندے کے لیے ہوتا ہے. آپ کو ایک ہاتھ والا بندہ اس کو اس طرح استعمال کر سکے گا جس طرح ہے نا. اب یہ بہت آسان ہوتا ہے ایک ہاتھ والے بندے کو. یہ دیکھو کتنی آسانی سے یہ بولٹ ہو گیا. اس کی میگزین میں گولی نہیں ہے تو اس وجہ سے یہ کینچ پہ رک گیا. ابھی میں اس کا میگزین نکال دیتا ہوں تو پھر یہ آٹھو بولٹ ہو جائے گا. اب یہ دیکھو میں نے اس کا میگزین نکال دیا, یہ اب آٹھو لوڈ ہو جائے گا جس طرح. صرف ایک یہ دیکھ سکتے آپ, اگر اس کی میگزین میں گولی ہوتی تو یہ لوڈ ہو جاتی. آؤں اگلے شروع.